हेलो एवरीवन, वेलकम टू एच जी के गाइड्स। क्या आप स्टडी करना चाहते हैं यूरोप के कंट्री माल्टा से और आप सर्च कर रहे हैं किसी स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटी को? देन डोंट वरी, क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं यूरोप के कंट्री माल्टा की एक ऐसी यूनिवर्सिटी के बारे में जो इंटरनेशनल स्टूडेंट को फुल ट्यूशन फ़ी जो वेवर है उसकी स्कॉलरशिप प्रोवाइड कर रही है। अगर इंटरनेशनल स्टूडेंट उस स्कॉलरशिप प्रोग्राम के अंदर सेलेक्ट हो जाते हैं तो जो इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं वो फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज़ इस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ताकि उन्हें स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए कंसीडर किया जा सके, ताकि उन्हें चांस मिल सके कि वो माल्टा की इस यूनिवर्सिटी से अपना जो डिज़ायर्ड डिग्री प्रोग्राम है उसे परस्यू कर सकें। तो हम डिटेल में इस यूनिवर्सिटी को डिस्कस करने जा रहे हैं और देखेंगे कौन से प्रोग्राम अवेलेबल हैं, प्रोग्राम आपने किस तरह से अपना फाइंड आउट करना है, रिक्वायरमेंट्स किस तरह से चेकआउट करनी है, और जो स्कॉलरशिप है वो एक्चुअली क्या है, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। तो माल्टा की जिस यूनिवर्सिटी को आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, दैट इज़ यूनिवर्सिटी ऑफ माल्टा। तो आपने क्या करना है कि सिंपली सर्च करना है यूनिवर्सिटी ऑफ माल्टा, एंड आफ्टर सर्चिंग दिस आपने क्या करना है कि इस यूनिवर्सिटी के जो मेन एड्रेस है वहाँ पर आना है। सो दिस इज़ द प्लेस कि जहाँ पर आपको इस यूनिवर्सिटी की जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। सबसे पहले अगर बात की जाए प्रोग्राम की, तो आप अपने प्रोग्राम को यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, और डिफरेंट प्रोग्राम अवेलेबल हैं जिनको आप परस्यू कर सकते हैं। यानी अगर आप एग्रीकल्चर से रिलेटेड प्रोग्राम है उसको स्टडी कर सकते हैं, आप आर्किटेक्चर से रिलेटेड प्रोग्राम को स्टडी कर सकते हैं, आप आर्ट से रिलेटेड प्रोग्राम को स्टडी कर सकते हैं, आप बायोलॉजी से रिलेटेड प्रोग्राम को स्टडी कर सकते हैं, बायोकेमिस्ट्री से रिलेटेड प्रोग्राम को स्टडी कर सकते हैं। यानी बहुत सारे प्रोग्राम के ऑप्शंस अवेलेबल हैं इस यूनिवर्सिटी की तरफ से एप्लीकेंट के लिए जो इस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो इस कंप्लीट लिस्ट को जो है आप चेकआउट कर सकते हैं, और देन जो भी आपका डिज़ायर्ड प्रोग्राम है आप उसको चूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात वो ये कि आपने जब प्रोग्राम चूज़ करना है, पहली बात तो ये कि आपने इस बात को इंश्योर करना है कि वो प्रोग्राम इस यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑफर्ड किया जा रहा हो जिस प्रोग्राम को आप स्टडी करना चाहते हैं। दूसरी बात ये कि जब आपने इस यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई करना है, तो आपने जो प्रोग्राम से रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स हैं उनको ज़रूर चेकआउट करना है, क्योंकि हर एक जो प्रोग्राम है उसकी जो एडमिशन से रिलेटेड रिक्वायरमेंट है या एंट्री से रिलेटेड जो रिक्वायरमेंट हैं वो वेरी कर सकती हैं फ्रॉम प्रोग्राम टू प्रोग्राम। तो मेक श्योर करना है कि आप उन रिक्वायरमेंट्स को ज़रूर चेकआउट करें, उन रिक्वायरमेंट्स को ज़रूर मीट कर रहे हो, ताकि आप एक एलिजिबल कैंडिडेट हों उस प्रोग्राम के अंदर एडमिशन के लिए। तो इसी के साथ साथ कंट्री रिलेटेड कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट भी होती हैं, या आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं, तो जिसके बारे में भी हम लेटर ऑन बात करेंगे। तो आप इन प्रोग्राम को जो है देख सकते हैं, इनमें से जो भी फिर आपका डिज़ायर्ड प्रोग्राम है आप उसको चूज़ कर सकते हैं। बट इन केस अगर आप इन सब प्रोग्राम को नहीं देखना चाहते, तो अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ आपको अंडर ग्रेजुएट जो प्रोग्राम है वही जो है दिखाए जाएँ, तो आप यहाँ से अंडर ग्रेजुएट को चूज़ कर सकते हैं। और इन केस अगर आप चाहते हैं कि आप सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम को सर्च करें, तो आप यहाँ से पोस्ट ग्रेजुएट को जो है चूज़ कर सकते हैं। और इन केस अगर आप डॉक्टोरल बाय रिसर्च जो प्रोग्राम है, यानी जो डॉक्टोरल रिसर्च प्रोग्राम है उसके लिए एक एलिजिबल कैंडिडेट है और उनको स्टडी करना चाहते हैं, तो आप उन प्रोग्राम को भी देख सकते हैं। तो इस तरह से आपने अपना जो प्रोग्राम है उसको फाइंड आउट करना है। अब बात करते हैं कि वो इंटरनेशनल एप्लीकेंट जो इस यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं, उन्होंने मेक श्योर करना है कि अपने कंट्री के मुताबिक अगर कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स हैं उनको भी चेकआउट करना है। यानी कंट्री के मुताबिक कौन सी क्वालिफिकेशन एक्सेप्टेबल है इस यूनिवर्सिटी की तरफ से, आपने ज़रूर चेकआउट करना है। और जो क्वालिफिकेशन होती हैं फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, यानी वो इस यूनिवर्सिटी की तरफ से एक्सेप्टेबल हैं फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज़। तो आपने क्या करना है कि आप जिस भी कंट्री से बिलोंग करते हैं, दीज आर द लिस्ट ऑफ कंट्रीज जो कि अवेलेबल हैं, आपने यहाँ से अपने कंट्री को चूज़ करना है, उसके मुताबिक आपने अपनी रिक्वायरमेंट को जो है देख लेना है कि कौन सी क्वालिफ़िकेशन की रिक्वायरमेंट है जो कि आपके पास होनी चाहिए, ताकि आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकें। फॉर एग्जांपल, अगर पाकिस्तान से जो एप्लीकेंट अप्लाई करना चाहते हैं तो वो पाकिस्तान को चूज़ करेंगे, एंड आफ्टर चूजिंग पाकिस्तान या जो भी कंट्री आप चूज़ करेंगे आपको जो है वो रिक्वायरमेंट मिल जाएंगी। तो इनकेस अगर हम पाकिस्तान को चूज़ करें, तो पाकिस्तान को चूज़ करने के बाद यहाँ पर क्लियरली मेंशन है कि अगर आप पाकिस्तान से अप्लाई करना चाहते हैं, तो आपके पास अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के अंदर अप्लाई करने के लिए इंटरमीडिएट यानी जो हायर सेकेंडरी स्कूल का सर्टिफिकेट है उसका होना ज़रूरी है, ताकि आप एक एलिजिबल कैंडिडेट हो सकें। तो इसी तरह जिस भी कंट्री को आप चूज़ करेंगे उसके मुताबिक जो मिनिमम क्वालिफ़िकेशन होगी या एक्सेप्टेबल जो क्वालिफ़िकेशन होगी एक अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के अंदर अप्लाई करने के लिए, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं।
اب بات کرتے ہیں انگلش لینگویج ریکوائرمنٹ کی، تو وہ اسٹوڈنٹ جو اس یونیورسٹی کے اندر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے میک شور کرنا ہے کہ ان کے پاس انگلش لینگویج کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ ہونی چاہیے، یعنی اس کی پروفیشنسی یا اس کا ٹیسٹ اسکور ان کے پاس ہونا چاہیے، کیونکہ جو میڈیم آف انسٹرکشن ہے، جو لینگویج آف انسٹرکشن ہے ایٹ یونیورسٹی آف مالٹا، دیٹ از ان انگلش. تو جو ایکسیپٹیبل ٹیسٹ اسکور ہیں، آپ ان کی لسٹ کو دیکھ سکتے ہیں کہ واٹ آر دا منیمم ٹیسٹ اسکور جو کہ ریکوائرڈ ہے اس یونیورسٹی کی طرف سے فار دا انگلش لینگویج پروفیشنسی، تاکہ آپ جو ہے اس ریکوائرمنٹ کو میٹ کر سکیں. بٹ میک شور کرنا ہے کہ دیز آر دا ڈیڈ لائنس، کہ 31 اگست از دا ڈیڈ لائن فار ایڈمیشن ان کورسز کے لیے جو کہ اسٹارٹ ہوں گے ان اکتوبر. اینڈ اسی طرح جو 31 جولائی ہے وہ ڈیڈ لائن ہے فار دا ایڈمیشن ان پروگرام یا ان کورسز کے لیے جو کہ اسٹارٹ ہوں گے ان فیبرری. سو دیز آر دا ڈیڈ لائن جن کو آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے اگر آپ اس یونیورسٹی کے اندر ایڈمیشن کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ جو ہم نے اپلائی کرنا ہے، کیا اپلیکیشنز جو ہیں وہ ہمارے جو اپلیکیشن ہے وہ ایکسیپٹیبل ہیں ابھی سے یا نہیں. تو جو آن لائن اپلیکیشن ہے فور اکتوبر 2023 وہ اس انٹیک کے لیے اوپن ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں. میک شور کرنا ہے کہ آپ جو ہے انٹری ریکوائرمنٹس کو میٹ کر رہے ہوں، اور میک شور کرنا ہے کہ آپ جس بھی کورس پروگرام کو چوز کریں تو آپ نے اس کورس پروگرام کے مطابق بھی ڈیڈ لائن کو دیکھنا ہے، کیونکہ جو ڈیٹس ہیں، ڈیڈ لائن ہیں، وہ ڈفرینٹ کورس پروگرام کے مطابق ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں. تو میک شور کرنا ہے کہ ان ڈیڈ لائن کو آپ ضرور چیک آؤٹ کریں، کیونکہ کچھ ایسے کورسز ہوتے ہیں جو لیٹ اپلیکیشن کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. تو اگر آپ ایلیجیبل ہیں اور اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں دین یو آر ریڈی ٹو گو، آپ اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ سرٹین جو انٹری ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ مینشن ہیں پروگرام کی، آپ ان کو میٹ کر رہے ہیں اور اگر آپ ایک ایلیجیبل کینڈیڈیٹ ہیں. اب بات کرتے ہیں اسکالرشپ کی، کیونکہ ہم نے اسٹارٹ میں بات کی تھی کہ اگر آپ اس یونیورسٹی میں اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو جو ہے فل ٹیویشن جو اسکالرشپ ہے اس کا ویور پرووائڈ کیا جائے گا اگر آپ ایک ایلیجیبل کینڈیڈیٹ ہوئے. تو یونیورسٹی آف مالٹا کی طرف سے جو ہے اسکالرشپ آفرڈ کی جا رہی ہے پی ایچ ڈی اور ماسٹر بائی جو ریسرچ اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے. تو اگر آپ ایک ایلیجیبل کینڈیڈیٹ ہیں اور اگر آپ ایک ایسے کینڈیڈیٹ ہیں جو کہ بلونگ کرتے ہیں ان کنٹریز سے جو کہ آؤٹ سائڈ دا یورپ ہیں، تو آپ اس اسکالرشپ کے لیے ایلیجیبل ہیں اور اپلائی کر سکتے ہیں. اور ان کیس اگر آپ ایلیجیبل ہوئے، ڈیپینڈنگ پون دا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا، ڈیپینڈنگ پون یور اکیڈمک پروفائل، آپ کو جو ہے ٹیوشن فی ویور کی اسکالرشپ پرووائڈ کی جائے گی فرام 40 to 100%. یعنی آپ کو فل اسکالرشپ بھی پرووائڈ کی جا سکتی ہے اور آپ کو 40% جو اسکالرشپ ہے ٹورڈ یور ٹیوشن فی وہ پرووائڈ کی جا سکتی ہے اس یونیورسٹی کی طرف سے. تو میک شور کرنا ہے کہ اگر آپ اس اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اس اسکالرشپ پروگرام کے لیے جو ہے اپنی جو ایلیجیبلٹی ریکوائرمنٹس ہیں ان کو ضرور چیک آؤٹ کرنا ہے. تو اگر بات کی جائے کہ آپ نے جو ہے اپلائی کس طرح سے کرنا ہے، تو آپ نے اپلائی کرنا ہے اگر آپ اپلائی کرنے جا رہے ہیں ماسٹر بائی ریسرچ کے لیے، اور اگر آپ اپلائی کرنے جا رہے ہیں کسی ڈاکٹورل اسٹڈیز کے لیے، تو ان دو پروگرام کے لیے اسکالرشپ جو ہے اویلیبل ہے. تو ان دونوں پروگرام کے لیے آپ نے اپلائی کس طرح سے کرنا ہے آپ ان انسٹرکشنز کو دیکھ سکتے ہیں، یعنی آپ نے جو اپنی اپلیکیشن ہے اسے کہاں سبمٹ کرنا ہے اس انسٹرکشن کو دیکھ سکتے ہیں. اور یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ بات کہ آپ نے جو اپنی اپلیکیشن ہے ان کو آن لائن سبمٹ کرنا ہوتا ہے اس یونیورسٹی آف مالٹا کا جو اپلیکیشن پورٹل ہے وہاں پر. سمپلی آپ کیا کریں گے، چوز کریں گے، اگر آپ ایک انڈر گریجویٹ پروگرام کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ اس کو چوز کریں گے، اور اگر آپ ایک گریجویٹ پروگرام کے یعنی آپ پوسٹ گریجویٹ پروگرام کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ اس کو چوز کریں گے. اینڈ اکارڈنگ ٹو دیٹ آپ اپنی اپلیکیشن کو اپلیکیشن پورٹل پر سبمٹ کر سکتے ہیں. تو وہ اسٹوڈنٹ جو چاہتے ہیں کہ انہیں اسکالرشپ پروگرام کے لیے کنسیڈر کیا جائے، انہوں نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ سبمٹ کرنی ہوتی ہے ریکویسٹ کو، تاکہ انہیں کنسیڈر کیا جائے اس فی ویور اسکالرشپ کے لیے بائی سینڈنگ این ای میل ٹو دا انٹرنیشنل آفس، تاکہ آپ جو ہے اسکالرشپ کے لیے کنسیڈر کیا جائے. اور آپ کو یونیورسٹی آف مالٹا کی طرف سے جو آپ کا اسٹوڈنٹ نمبر ہوتا ہے اس کو بھی مینشن کرنا ہوتا ہے تاکہ آپ اسکالرشپ کے لیے جو ہے اپلائی کر سکیں. اور کچھ ڈاکومنٹس ہوتے ہیں جو بائی ای میل آپ نے جو ہے اپلیکیشن کے ساتھ سبمٹ کرنے ہوتے ہیں، جس میں آپ جو ہے اپنا ایکسیپٹنس جو لیٹر ہے اس کی کاپی کو سبمٹ کرتے ہیں، اپنی سی وی کو سبمٹ کریں گے، موٹیویشن لیٹر کو سبمٹ کریں گے، اینڈ کاپی آف اپنا جو پاسپورٹ ہے اس کو سبمٹ کریں گے. موٹیویشن لیٹر از ون آف دا امپورٹنٹ فیکٹر جو کہ آپ کی جو اسکالرشپ کی سلیکشن ہے اس میں امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے. اینڈ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کا جو سی وی ہوتی ہے کہ ہاؤ گڈ یور اکیڈمک پروفائل از، یہ دو چیزیں آپ کی
اسکالرشپ پروسیس میں یا آپ کے ایڈمیشن پروسیس میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. تو میک شور کرنا ہے کہ موٹیویشن لیٹر آپ کا بہت اچھا لکھا ہو اور آپ کی جو سی وی ہے وہ ایک گڈ ریٹن سی وی ہونی چاہیے, جو کہ ایک ایکسیپٹیبل سی وی ہو, اور آپ کی جو اسکالرشپ کی سلیکشن ہے یا جو ایڈمیشن پروسیس ہے اس میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکیں. سو دیز آر دا ڈاکومنٹس جن کو آپ سبمٹ کریں گے, اور یہاں پہ کچھ انسٹرکشنز ہیں جن کو آپ ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. ڈیڈ لائن کی بات کی جائے تو 31 جنوری بھی ہے, 31 مئی بھی ہے, اینڈ 31 اکتوبر بھی ہے فار دا اپلیکیشنز جن کو آپ سبمٹ کریں گے. تو اگر بات کی جائے ایوارڈ کے کرائٹیریا کی, تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں جس کے بیسس پر یونیورسٹی آف مالٹا کی طرف سے جو ہے وہ اس اسکالرشپ کے لیے اپلیکنٹ کو سلیکٹ کیا جاتا ہے. دیکھا جاتا ہے کہ جو اپلیکنٹ کا ان کی اکیڈمک ایبلٹی کتنی اچھی ہے, اور اکیڈمک ایبلٹی جو اپلیکنٹ کی, اور اسی کے ساتھ ساتھ ان کا جو ریسرچ پرپوزل ہے وہ جو ہے 60% جو کرائٹیریا ہے ہولڈ کرتے ہیں. اسی طرح آپ کا جو موٹیویشن لیٹر ہے وہ 10% جو کرائٹیریا ہے اس کو ہولڈ کرتے ہیں. آپ کا جو انٹرویو ہے دیٹ از آف 10% کرائٹیریا. اسی طرح آپ کی جو پرسنل جو ریزن ہے کہ آپ کیوں اس اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں دیٹ از آف 10%. اور اگین جو نیکسٹ چیز ہے دیٹ از کہ آپ کس طرح سے کنٹریبیوٹ کر پائیں گے ٹورڈ دا یونیورسٹی آف مالٹا, تو دس از آلسو آف 10% ایویلیویشن کرائٹیریا. تو اس طرح سے آپ کی ایویلیوشن کی جاتی ہے. تو ڈپینڈنگ پون کہ آپ جو ہے کتنا اچھا جو اسکور ہے وہ اچیو کرتے ہیں, اس کے مطابق آپ کو جو ہے فی ویور اسکالرشپ پرووائڈ کی جائے گی. تو اگر آپ کا اسکور اس رینج میں ہے تو آپ کو فل فی ویور آفر کیا جائے گا, اور اگر آپ کا اسکور اس رینج میں ہے یعنی 70 to 79 ہے تو آپ کو 80% ویور آفر کیا جائے گا. اسی طرح یہ بہت ساری یعنی یہاں پر کرائٹیریا ہے. تو ان کیس اگر آپ کا اسکور 50 سے 59% بھی ہے یعنی ایک لو اسکور بھی ہے, تو بھی آپ کو 40% جو ہے فی ویور آفر کی جائے گی اسکالرشپ. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جن کو آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے, اور آپ ان چیزوں کو بھی فردر ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں, ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو بھی. تو آئی ہوپ سو کہ یہ جو آج ہم نے یونیورسٹی ڈسکس کی ہے دیٹ از یونیورسٹی آف مالٹا, جو کہ لوکیٹڈ ہے یورپ کے کنٹری میں مالٹا میں, یہ اپرچونٹی, یہ انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی, آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی. اور اگر آپ مالٹا سے اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں اور سرچ کر رہے ہیں کسی یونیورسٹی کو, کسی اسکالرشپ اپرچونٹی کو, دین دس از دا اپرچونٹی جو کہ مجھے لگا کہ آپ سے شیئر کرنی چاہیے, جو کہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہو سکتی ہے. تو آئی ہوپ یہ اپرچونٹی آپ کو اچھی لگی ہوگی. تو آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں آپ کو کسی نئی اپرچونٹی کے ساتھ. سو ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے.